الحمد لله الحمد لله. أمي را مرشد ولي مولا علي میرا مرشد ولي مولا میرا مرشد ولي مولا ماہ رجب کی آج کون سی ہے رجب کی کون سی آج آج 12 ہے کل کون سی ہے شیر خدا کا آج علی نے آیا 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 مرتضیٰ ہے لقب جس کا مرتضیٰ ہے لقب جس کا علی والا ہاتھ اٹھا کر بولے گا میرا مرشد والی مولا میرا مرشد والی آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ شیر خدا جب میدان میں آتا ہوگا نہیں یار کمزور علی نہیں آواز چاہیے شیر خدا کا ذکر ہو رہا ہے علی کا شیر بن کر بول سبحان اللہ اب میں شیر پڑھ رہا ہوں انٹری دیکھیے گا ہاں جب میدان میں آتے دشمن بھاگتے سارے نام علی کا سن کر بزدل تھر تھر کانپتے سارے تیرے مقابل جو آتا ڈر جاتا ڈر جاتا اینڈ میں مر جاتا دب دبا گئے تیرا ویسا دب دبا گئے تیرا ویسا علی والا ہاتھوں کو بلند کر کے بولے میرا مرشد والی مولا ہاتھ بلند کر کے